اور محمد و آل محمد بلند تر صلوات. محمد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته قائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميادان أرضه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأولين والآخرين محبوب رب العالمين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومبغضيهم وغاصب عقوقهم ومنكر فضائلهم وحارب شيعتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صلوات آیت میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، اس میں خداوند جل وعلا ارشاد فرما رہا ہے کہ تمہارے پروردگار نے فیصلہ کر لیا ہے، فیصلہ کر لیا ہے. وقضا ربک، اس کے بعد کوئی جھجک نہیں ہے. کیا فیصلہ کیا ہے؟ اللہ تعبدوا الا اياه، کہ تم کسی اور کی عبادت نہیں کرے گے مگر اس کی. وبالوالدین احسانا، اور اللہ کے بعد فوراً دوسرا نمبر والدین کا آتا ہے. تو والدین پہ احسان کرو گے، مہربانی کرو گے. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، اگر دونوں میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے پہنچ جائے تو ان کو اف تک نہ کہنا. اگر وہ تمہیں جھڑکے بھی پھر بھی برداشت کر لینا. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، اور ان کو جھڑکنا ہرگز نہیں، غصے سے بھی نہیں دیکھنا، ان کے سامنے غصے سے بھی نہیں دیکھنا. جب وہ چل رہے ہیں ان کے سامنے مت چلنا، ان کے آگے مت پر چلنا، لیکن ان کا احترام کرتے رہنا. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا معروفا، اور جب بھی ان سے مخاطبت ہو تو ان کو اچھے الفاظ سے بات کرنا، ان کے ساتھ اچھے الفاظ سے بات کرنا. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، اور تمہارے خاکساری کی
کا پہلو ان کے سامنے ہمیشہ جھکائے رکھنا, یعنی ان کے سامنے سینہ پھاڑ کے, سینہ کھول کے نہیں کھڑا رہنا, لیکن جناح دل کو ان کے سامنے جھکائے رکھنا. فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربيان صغيرا. ہر وقت یہ دعا کرتے رہنا کہ بار الہ ان پر رحم کرنا کہ جس طرح کہ انہوں نے بچپن سے مجھے پالا ہے, آج جب میں بات کرنے کے لائق پہنچ گیا ہوں تو یہ ان کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے بچپن سے مجھے پالا ہے. اور رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا واغفر لهما جناح الذل من الرحمۃ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. تو یہاں پر خداوند کریم نے ایک والدین کے حقوق کے متعلق دوسری بھی آیتیں ہیں قرآن مجید میں, سورہ احقاف کی بھی آیتیں ہیں اور سورہ بنی اسرائیل کی بھی آیتیں ہیں جس میں خداوند کریم حقوق والدین کے متعلق روشنی ڈالتا ہے اور حقوق والدین کی اہمیت سمجھاتا ہے کہ کس طرح اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس کی عبادت کے بعد تم والدین کی اطاعت کرو اور ہمیشہ یہ دعا کرتے رہو. تو یہاں بار الہ ان پر تو رحم فرما. یہ ہمیشہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مدینہ منورہ کیوں کہا گیا ہے, مدینہ کو منورہ کیوں کہا گیا ہے, کس کی بدولت؟ آپ کہیں گے کہ رسول اللہ کی بدولت مدینہ منور ہوا. میں کہوں گا کہ فاطمہ زہرا کی بدولت. جب کبھی فاطمہ زہرا کا ذکر آتا تھا رسول اللہ کے سامنے تو رسول اللہ تین مرتبہ یہ کہتے تھے, فداہا ابیہا. اس کا باب اس پر نثار ہو, اس کا باب اس پر قربان ہو. ہمیشہ ہر ماں باپ کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ خداوند کریم ان کو بیٹی دے. کیوں بیٹی دے؟ کیوں یہ تمنا نہیں کرتے کہ بیٹا دے؟ بیٹی دے کیونکہ بیٹی جو ہے وہ آخری وقت زینت ہوتی ہے ماں باپ کے لیے. جبکہ ماں باپ دنیا سے رحلت فرماتے ہیں تو اس وقت بیٹی روتی ہے ماں باپ کو. دیکھیں ایک واقعہ آپ کے سامنے میں بیان کرتا ہوں کہ جناب ابو ذر الغفاری کے بارے میں رسول اللہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا پیدا نہیں ہوا ہے سوائے اہل بیت محبت کے, کوئی بھی ایسا پیدا نہیں ہوا ہے کہ جس پہ آفتاب نے سایہ کیا ہو, جو ابو ذر جیسا سچا آدمی نہ ہو. ابو ذر کو ابو ذر کیوں کہا گیا؟ کیونکہ ذر اس کے بیٹی کا نام تھا ابو ذر, لہذا ابو ذر کا بیٹا ہوا. ایک وقت آیا جبکہ ابو ذر بہت بہت بوڑھے ہو گئے تھے, بہت بوڑھے ہو گئے تھے, یہاں تک کہ رحلت فرماتے تھے, یہاں تک کہ وہ اسے چلا بھی نہیں جاتا تھا, بہت ضعیف ہو گئے تھے. تو یہاں پر ابو ذر نے اپنی بیٹی کو کہا کہ دیکھو بیٹی, اب میرا آخری وقت ہے, اب میں مجھ سے چلا بھی نہیں جاتا, اب میں یہ محسوس کر رہا ہوں
کہ اب زیادہ زندہ نہیں رہوں گا. دیکھو بیٹی, جہاں تک ہو سکے تم آگے بڑھتے رہنا اور وہاں تک جانا کہ جہاں پر راستہ جو ہے وہ الگ ہو جاتا ہے. جب الگ ہو جاتا ہے تو تم کھڑی مت رہنا, چلتی رہنا. باپ کی وصیت تھی کہ میں ہرگز کھڑی نہ رہوں, چلتی جاؤ. یہاں تک کہ چلتے چلتے ابو ذر خود بھی مر گئے, ان کا بیٹا بھی مر گیا. اب نہ ابو ذر کو کوئی دفنانے والا تھا, نہ ان کے بیٹے کو کوئی دفنانے والا تھا, لیکن بیٹی کو باپ کی وصیت یاد تھی, لہذا وہ آگے بڑھتی گئی یہاں تک کہ وہ جگہ آئی کہ جہاں پر راستہ الگ ہوا تو وہاں اس نے آواز دی کہ اے مسلمانوں, آؤ یہاں پر میری مدد کرو. دیکھا کہ بے سہارا بیٹی ہے, بے سہارا, اور بیٹی کمزور تھی اور بہت چھوٹی تھی. دیکھا کہ ایک اکیلی بیٹی ہے کہ جو آواز دے رہی ہے مدد کے لیے, کسی کو بلا رہی ہے کہ کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے. تو یہاں پر آئے چند مسلمان اور کہا کہ کون ہو تم اور کیوں بلا رہی ہو اور کیوں اتنی. تو کہا یہاں پر رسول اللہ کا صحابی, رسول اللہ کا صحابی مر گیا ہے اور اسے کوئی غسل کفن دینے والا کوئی نہیں ہے. تو پتہ چلا تو پوچھا کہ کون ہے رسول اللہ کا صحابی. کہا ابو ذر مر گیا ہے, اس کی لاش پڑی ہوئی ہے, کوئی غسل کفن دینے والا نہیں ہے. مسلمانوں نے سر پیٹ گیا, رسول اللہ کا اتنا بڑا صحابی کہ جس کے متعلق رسول اللہ نے اتنی ساری حدیثیں کہی تھی, وہ بے غسل کفن ہے. انہوں نے کہا پتا ہمیں وہ کہاں ہے, لے گئی ان کو. تو وہاں پر لاش بے غسل کفن تھی. تو کسی نے لوگوں نے کہا ہم دفنائیں گے. کیا کون آیا تھا؟ مالک اشتر خود آئے تھے, مالک اشتر تھے. مالک اشتر کو یاد آیا کہ تم حالانکہ مالک اشتر کے ساتھ دوسرے صحابی میں تھے, ان کو یاد آیا کہ رسول اللہ نے کہا تھا ان قریب تمہیں ابو ذر کو دفنان نصیب ہوگا. یہ حدیث یاد تھی. تو کہا تو آپس میں جگڑنے لگے کہ اس نے کہا کہ میں غسل دوں گا, اس نے کہا میں کفن پہناؤں گا, اس نے کہا کہ میں دفن کروں گا. تو یہ کہتے کہتے یہاں پر یہ فیصلہ ہوا کہ ہم سب مل کے ابو ذر کو دفن کریں گے. دیکھیں بیٹی کا ہونا کتنا ضروری ہے, بیٹی کا ہونا, کہ جہاں پر بیٹی کو اگر یاد نہ آتا اور بیٹی آگے نہ بڑھتی, کھڑی نہ رہتی اس اپنی جگہ پر, اور آگے بڑھتے بڑھتے ان لوگوں سے ملاقات نہ ہوتی تو پھر یہ نوبت ہی نہیں آتی. تو ابو ذر کو بہت شان کے ساتھ غسل دیا, کفن پہنایا, دفن کیا. اور یہاں پر میں کہتا ہوں اے ابو ذر کتنے نصیب دار ہو تم, کم از کم تمہاری بیٹی نے لوگوں کو روکا اور تمہیں غسل تو ملا, کفن پت ملا. لیکن میں کہتا ہوں کہ زینب اولیاء خاتون جیسی کوئی بیٹی نہیں گزری کہ یہاں پر امیر المومنین نے یہ وصیت کی تھی کہ بیٹی تمہاری ماں صحابی کے دربار میں گئی, تم پوچھ سکتے ہیں اسے کہ کیا اس کو اس کا حق ملا یا نہیں ملا. تو فاطمہ زہرا کو تو ان کو حق نہیں ملا تھا, لیکن فاطمہ زہرا کو کوڑا ملا تھا یہاں پر. لیکن کہا بیٹی زینب, لیکن تم جب کہ شرابی کے دربار میں جاؤ گی تو وہاں پر بہت سارے کوڑے تمہیں ملیں گے. بی بی زینب کو وقت وہ
گھڑی میں پتھر تھے تو کہتا تھا یہ باغی کے باغی کے گھر والے ہیں، لہٰذا ان پر رحمت کرو. تو یہاں پر پتھر بازی ہوئی، بی بی زینب پہ پتھر مارے گئے اور بی بی زینب نے جب یاد کیا، کہا اس وقت یاد کیا اپنے بابا کی وصیت کو، اس وقت یاد کیا جبکہ حسین سرزمین کربلا پر تشریف لائے، تو زینب نے کہا انت اخی، تم میرے بھائی ہو، اے حسین تم میرے بھائی ہو، مجھے آواز دو، میں تمہیں پہچان لوں گی، مجھے آواز دو. یہاں پر حسین نے کہا ہاں بہن میں تمہارا بھائی ہوں. لہذا اب زینب کیا کرتی، زینب نے اپنا ہاتھ حسین کے نیچے رکھا، حسین کے جنازے کو اٹھایا اور کہا بار الہ ہماری اس قلیل قربانی کو قبول فرما، اور کچھ نہیں دے سکتے تمہیں، تو ہماری قربانی کو قبول فرما، یہ میری ماں کی قربانی ہے، یہ میرا آج آیا ہے جسے سہارا نے چکی پیس پیس کر مارا. سورہ